السلام علیکم دوست، کیسے ہو آپ لوگ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے، میرے بھائی سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو آج انشاءاللہ تھائی لینڈ کا ڈرا ہے، کل انشاءاللہ تو اس کی یہ فائنل ویڈیو ہے۔ 16/8/2024 ٹھیک ہے، اس کی بڑی اچھی وی آئی پی روٹینیں لے کر آیا ہوں۔ تو تھائی لینڈ کا پرائز بونڈ کے جو فائنل ویڈیو ہے اس کی، تو انشاءاللہ آپ کو ضرور اس کی روٹینیں اچھی لگیں گی، انشاءاللہ آپ کا فائدہ ہوگا۔ تو کچھ دوست ہیں اور وہ دیکھتے ہیں ویڈیو لیکن وہ نہیں لگاتے، جب وہ چیز آ جاتی ہے نا تو پھر وہ پوچھتا ہے، تو پھر کہتے ہیں یہ لگانی چاہیے تھی، یہ لگانا تھا، وہ لگانا تھا۔ کچھ دوست ہیں ان کے فون آ رہے تھے، انہیں فرسٹ لگایا ہے تو کوئی سیکنڈ میں آیا ہے۔ میں نے پہلے کہا ہے بار بار کہ دونوں میں پلے کرنا ہے آپ لوگوں نے، فرسٹ اور سیکنڈ میں، ٹھیک ہے؟ نہ ہی میں تو لمبی چوڑی باتیں کروں گا اور نہ ہی جتنی پتہ کیا، جس کے جو آپ کی قسمت میں ہے نا وہ مل کے ہی رہے گا، جو مرضی کر لیں آپ نے، جو مرضی کے پاس بھاگ لیں، جو اگر آپ کا لگنا ہے تو اسی میں ہی لگے گا انشاءاللہ۔ ہم اپنی طرف سے پوری محنت کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، باقی آپ کا نصیب، محنت ہم کرتے ہیں لیکن وہ نصیب آپ کا ہے۔ تو امید کرتے ہیں انشاءاللہ آپ کا فائدہ ہوگا۔ روٹینیں ہیں اس میں، کوئی چارجز نہیں ہیں، یہ بالکل فری ہیں، بھائیوں کے لیے گفٹ ہے، 14 اگست کا گفٹ ہے۔ تو انشاءاللہ آپ اس میں مجھے تب تھوڑے تھوڑے کر کے سب میں پلے کریں، بڑے اچھے اس میں بھنگوڑے ہیں، ٹنڈولے ہیں، آکڑے ہیں، زیادہ نہ کھیلیں، تھوڑے تھوڑے لگا لیں تو انشاءاللہ آپ کا فائدہ ہوگا۔ اگر فائدہ ہو پھر آپ کہنا۔ تو باقی اگر آپ کو گولڈن نمبر چاہیے، اس کے لیے آپ یہ نمبر دیا ہوا ہے، اس پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ بنگالی بابا جو پیپر ہے وہ بھی آ گیا ہے میرے پاس، بنگالی بابا پیپر ہے وہ بھی آتا ہے، تو جس میرے بھائی کو وہ چاہیے ہوگا تو وہ بھی مل جائے گا۔ اس کی ایڈوانس 300 فیس ہے اور انعام لگنے کے بعد 10,000، صحیح ہے؟ تو انشاءاللہ آپ لگائیں، پلے کریں تو آپ کا ضرور فائدہ ہوگا۔ یہ تھائی لینڈ کے جو ہے نا فائنل ویڈیو ہے، تو انشاءاللہ آپ تھوڑے تھوڑے فرسٹ اینڈ سیکنڈ پلے لازمی کریں، ٹھیک ہے؟ اوکے جی، اللہ حافظ، مہربانی۔ اور ایک بات، اس کو ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، جو بھائی نئے ہیں، دوست جو بھی ہیں جو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں یا کھیلیں گے، تو ان کو پلیز لازمی لائک کریں، فالو کریں اور سبسکرائب کریں، ٹھیک ہے؟ اب گروپوں میں، واٹس ایپ میں، ہر جگہ پہ، تو مہربانی ہوگی، بہت بہت۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔